Sakit tuh cakar marahnya. Bentar. Assalamualaikum. Kapan lagi nih cakar kakak nih kesuruh nih si curang dah. Untuk dawai itu nih gitu mah. اچھا جی میرے پیارے ویورز، تو بہت شدید جو ہے درد سے جو ہے کان میں بہت شدید درد ہے، دیکھیں کیسے جو ہے رو رہی ہے، بہت سارے علاج کروائے لیکن کوئی بھی اسے جو ہے علاج نہیں لگ رہا، اچھا جی تو آج میں دوائی لینے کے لیے گئی تھی صبح کے ٹائم، میری اتنی زیادہ طبیعت خراب تھی، اتنی زیادہ طبیعت خراب تھی کہ مجھے جو ہے بولنا بھی نہیں آ رہا تھا، زکام بھی بہت تھا، سر میں درد بہت تھا اور جو کان بھی بہت زیادہ درد تھا، ساری سر رات جو ہے میں نے نیند نہیں کی تھی، اتنی جو ہے مجھے بے چینی تھی، ساری رات میں بیٹھی ہوئی تھی، ساری رات میں نے سکون نہیں کیا، میں اتنی زیادہ پریشان تھی، اتنا میں رات کو بھی روئی، صبح ٹائم بھی روئی، اور جو زکام نے مجھے اتنا پریشان کیا ہوا تھا، کان میں درد، سر میں درد اوپر سے بہت زیادہ ہو گیا تھا، سار رات نیند کی، سار رات میں بیٹھی ہوئی تھی، اوپر سے منیزہ جو بار بار اٹھ رہی تھی اور جو مجھے تکلیف لیدا تھی، بہت پریشان تھی رات کے ٹائم، بہت زیادہ پریشان تھی، صبح کے ٹائم دوائی لینے گئے تھے لیکن ڈاکٹر جو نہیں تھا تو دوسرے ڈاکٹر کے پاس گئے، اس کے پاس جو گئے تھے اور جو مجھے دوائی اس نے دی اور جو تین انجیکشن جو مجھے لگائے، دو جو اس بازو میں لگائے اور جو ایک اس بازو میں لگایا، تو اس کے بعد جو مجھے جو اس نے گولیاں دی، تو شکر الحمدللہ کہ اس کے بعد جو میری طبیعت کچھ نہ کچھ ابھی جو بہتر ہے، ابھی جو ہم لوگ گھر پہ آ گئے، لیکن پھر بھی جو ہے میرا کان جو ہے اس سے بند ہوا پڑا ہے، درد تو ابھی نہیں ہے، صبح کے ٹائم بہت زیادہ تھا، میں بول نہیں پا رہی تھی، بول نہیں پا رہی تھی، صبح کے ٹائم بہت زیادہ درد تھا مجھے، ابھی جو ہے کچھ نہ کچھ کم ہوا ہے، تو ابھی میں شکر الحمدللہ کا شکر کر رہی ہوں کہ میں بالکل ٹھیک ہو چکی ہوں، طبیعت میری صحیح ہوگی، کچھ نہ کچھ ابھی بہتر ہے، تو آپ لوگوں کی دعاؤں سے کچھ نہ کچھ اب جو ہے ٹھیک ہوں، تو پلیز زیادہ سے زیادہ دعا کریں ہمارے لیے، ہم بہت زیادہ پریشان ہو چکے ہیں، غریب بندے کہاں جائیں، روز روز کی بیماریاں، پیسہ ہے نہیں، کہاں جائے، کہاں سے دوائی لے، کہاں سے گھر کے جو خرچے وغیرہ پورے کریں، پلیز زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، پلیز خدا یہ ویڈیو جو بھی دیکھ رہا ہے آگے شیئر کریں، لائک کریں، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، پلیز پلیز بس یہی کہوں گی کہ ہمارے جو بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے لائک کرتے جائیں اور یہ آگے شیئر کرتے جائیں، بس آپ کا شیئر کرنے سے کچھ بھی نہیں جائے گا، تو پلیز ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں،
ये था हमारा आज का व्लॉग, अगले व्लॉग के लिए इजाजत, तभी तक अल्लाह हाफिज़।